بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز سامعین، جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ شب برات بالکل قریب آ چکی ہے، بلکہ آج 14 شعبان ہے، واجی کی رات میں شب برات کی تاریخ ہے، یعنی 15 شعبان ہے۔ چنانچہ کتابوں میں شب برات کی فضیلت جو ذکر کی گئی ہے اس کو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ابن ماجہ کی ایک روایت ہے کہ جب شعبان کی 15 رات ہو جائے تو اس رات میں نماز پڑھو اور اس کے دن میں روزہ رکھو، اور اسی مقصد کی تکمیل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس رات میں عبادت کا خاص اہتمام فرمانا ثابت ہے۔ نیز ابن ماجہ کی روایت میں ہے، اگرچہ یہ روایت سند ضعیف ہے لیکن فضائل کے باب میں، جبکہ دوسری روایت بھی اس کی مہلت ہو، اس پر عمل کیا جا سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب اس شعبان آ جائے تو تم اس کی رات میں قیام کرو اور اس کے دن کا روزہ رکھو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اس رات میں سورج کے غروب ہونے سے لے کر طلوع فجر تک قریب کے آسمان پر نزول فرماتے ہیں، جیسا کہ نزول ان کے شان کے لائق۔ پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، کیا ہے کوئی استغفار کرنے والا، بخشش مانگنے والا کہ میں اس کی بخشش کر دوں، کیا ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اس کو رزق دوں، کیا ہے کوئی مصیبت یا بیماری میں مبتلا کہ میں اس کو عافیت دوں، کیا ہے کوئی فلاح، کیا ہے کوئی فلاح۔ اللہ تعالیٰ بار بار یہ ارشاد فرماتے رہتے ہیں یہاں تک کہ سورج شروع ہو جائے۔ نیز اس قسم کا دربار اگرچہ تمام سال رات ہوتا ہے، مگر وہ آخری تہائی رات کے ساتھ خاص ہے، جبکہ اس رات پوری رات یہ اعلان ہوتا ہے۔ دراصل اس رات میں اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں صرف تقسیم ہی نہیں فرماتے بلکہ لٹا دیتے ہیں۔ بڑے خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو اللہ رب العزت کے اس عام فیضان سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور اس رات میں عبادت کر کے اپنی دنیا و آخرت کی خوشحالی حاصل کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ